बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा, शहर इक़दार से एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, ऐसा लग रहा है कि सिस्टम ट्रैप हो रहा है। ट्रैप बज़ाहिर ये सिस्टम तो ट्रैप कर रहा है और ये समझ रहा है कि सिस्टम हमारे जो ओपोनेंट है उन्हें ट्रैप कर रहा है, लेकिन सिस्टम खुद ट्रैप हो रहा है और ये सिस्टम अपने बोझ तले दबने को है। और जो भी चाल इस सिस्टम की तरफ से चली जा रही है वो उल्टा उसके गले का फंदा बन जाती है। ऐसा ही कुछ आज यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हमें देखने को मिला और वो क्या हुआ वो आपके सामने रखेंगे। आप जानते हैं नाज़रीन के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारक महमूद जंगीरी को एक जुडिशल आर्डर के ज़रिए, यानी कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस आज़म खान पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने जस्टिस तारक महमूद जंगीरी को जुडिशल वर्क से रोक दिया था और उनकी जो जुडिशल पावर्स थी वो वापस ले ली थी इस फैसले के ख़िलाफ़। ये फ़ैसला गो के 2 सफ़ात पर मुश्तमिल था। फ़ैसला जिस दिन दिया गया उस दिन तो फ़ैसला सामने नहीं आया, लेकिन एक रोज़ के बाद वो 2 सफ़ात पर फ़ैसला सामने आया। उसमें बड़े बाज़ाहिर उस फैसले में बड़े ब्लंडर सामने आए थे, लेकिन उस फैसले को लेकर जस्टिस तारक महमूद जंगीरी अपने दीगर 4 साथियों के साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आए और उन्होंने उस फैसले के ख़िलाफ़ अपील दायर की। अपील दायर करने के बाद 2-3 हालांकि उस पर रजिस्टर वो डायरी नंबर भी लगा दिया गया था और फिर उसके बाद नंबर भी अलाट हुआ था, लेकिन उसके बाद एकदम से ये हुआ कि सिस्टम ने समझा कि नहीं, ये ऐसा नहीं होना चाहिए। रजिस्ट्रार ऑफिस रजिस्ट्रार ऑफिस उन पर इतराज़ात लगाता है। अब जो जजेस हैं उनकी दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस इतराज़ात लगाता है। जजेस जो कई दहाइयों तक वो प्रैक्टिस करने के बाद वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पहले तो हाई कोर्ट के वकील बनते हैं और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वकील बनते हैं, फिर वो जज बने हैं। उनकी लिखी हुई दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस इतराज़ात लगाता है। गोया के रजिस्ट्रार ऑफिस कहता है कि मैं सबसे बड़ा कानूनदान हूँ, हमारा ऑफिस जो है वो माहिर कानून है, इसलिए वो उन पर एतराज़ात लगाता। होना तो ये चाहिए था कि ये खुली अदालत में दरख्वास्त सुनी जाती, यहाँ से एतराज़ात ना लगाए जाते और खुली अदालत में दरख्वास्त सुनकर वहाँ से इसे डिसमिस कर दिया जाता, वहाँ इसे खारिज कर दिया जाता। लेकिन चूँकि जजेस ने वहाँ खुद दलाइल देने थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने, तो ये कैसे मुमकिन होता कि उसको खुली अदालत में सुना जाता। अगर खुली अदालत में सुना जाता तो फिर पर्दे गिरते और फिर पर्दे जब गिरते तो फिर पर्दे के पीछे कहीं चेहरे हमें नज़र आते कि पर्दे के पीछे कौन कौन बैठा हुआ है। लेकिन उन पर्दे के पीछे जो बैठे हुए थे उन्होंने मुनासिब समझा, उन्होंने ये कहा कि रजिस्ट्रार ऑफिस को कि भाई आप ही ये बार जो मामला है इस पर एतराज़ात लगाए और ले वापस कर दे, फिर आगे देखा जाएगा। इस पर जो एतराज़ात लगे इस पर बात करेंगे और फिर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर की दरख्वास्त पर भी इतराज़ात लगे। एक बड़ी स्पेशल किस्म की एक अहम दरख्वास्त दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उस पर भी इतराज़ात लगाए गए हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। और फिर मरियम नवाज़ की बेअख्तियारी का मामला सामने आया है। मरियम नवाज़ ने कहा है कि मैं बिल्कुल बेअख्तियार हूँ। मालूम हुआ है कि उन्होंने हाथ खड़े किए हैं किस मुद्दे पर, किस अहम नुक्ते पर। उन्होंने कहा मेरे पास कोई अख्तियार नहीं है। बाज़ाहिर जलसों में तो वो कहती नज़र आती है कि मैं बाअख्तियार हूँ। ये ऐसा ही है नाज़रीन, इस खबर पर डिस्कस करेंगे, लेकिन मैं आपको एक पहले बात बता दूं कि ये ऐसा ही है। आप जानते हैं कि जब इलेक्शन से कबल इमरान खान साहब की हुकूमत को हटाया गया तो पीडीएम सरकार थी, मैं उसे पीडीएम नहीं पड्डम सरकार कहता होता हूँ, वो थी। और शहबाज शरीफ साहब सरदार अख्तर मैंगल की दावत पर कोयटा गए, वहाँ पर मामला उठाया गया मिसिंग पर्सन के हवाले से। तो शहबाज शरीफ साहब ने वहाँ पर तकरीर की, स्पीच की और स्पीच करते हुए कहते हैं कि सरदार साहब आपने जो मिसिंग पर्सन के हवाले से मामला उठाया इस पर मैं बाअख्तियार लोगों से बात करके आपको आगाह करूँगा। अब ऐसे शर्म होता है कि एक वज़ीर आज़म ये बात कहता है कि मैं बाअख्तियार लोगों से बात करके आपको आगाह करूँगा, तो फिर अख्तियार किसका है। ऐसे ही कुछ हमें मरीम नवाज़ के मामले में देखने को मिला। ये खबर आपके सामने रखेंगे तमाम चीज़ें, लेकिन सबसे पहले जो इतराज़ात लगाए गए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रजिस्ट्रार ऑफिस की तरफ से,
ان 5 ہائی کورٹ کے ججز کی درخواست پر۔ اب ہوگا کیا معاملہ؟ ناظرین آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ اس دن یہاں پر یہ لائم لائٹ میں بڑی خبر ڈسکس ہوئی، اور یہی خبر ڈسکس ہوئی۔ اس خبر کے پیچھے ایک اور بڑی خبر جو ہے وہ بالکل چلی گئی، پس پردہ چلی گئی تھی۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت ایک معاہدہ ہوا تھا، اس دن خبر ڈسکس ہونی تھی، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز یہاں پر آئے، سپریم کورٹ آف پاکستان، اور ان کی فوٹیج، ان کے ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر بڑے پڑے تھے، طاقتور فوٹیج سامنے آئی تھی۔ اب اعتراضات لگے ہیں۔ اب کل دوبارہ جسٹس طارق محمود جہانگیری اپنے ساتھیوں کے ساتھ، دیگر ججز جن میں جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس سمر رفعت امتیاز، جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان اور جسٹس بابر ستار کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں سائلین گیٹ سے داخل ہوں گے تو ایک فوٹیج تو سامنے آئے گی، پھر ویڈیو کلپ بھی وائرل ہوگا، اور پھر جو کچھ ہوگا وہ تو آپ دیکھیں گے۔ اسی طرح یہ ایک اور دن ان ججز کے نام ہو جائے گا، اور آنیاں جانیاں ان ججز کی لگی رہے گی۔ اعتراضات کیا لگائے گئے ہیں اس پر بات کرتے ہیں۔ یہ کہا گیا جناب سپریم کورٹ آف پاکستان کے رجسٹرار کی طرف سے درخواست گزار نے واضح نہیں کیا کہ درخواستوں میں کون سا مفاد عامہ کا سوال ہے۔ اعتراض نمبر 1۔ اچھا جی، بات یہ ہے ناظرین کہ اگر آپ طاقتور کے اشاروں پر ناچنا شروع کر دیں، فیصلے دینا شروع کر دیں، اور وہی کچھ کرے جو یہاں پر سرکار، شہباز سرکار چاہتی ہے، تو یہ مفاد عامہ ہے جی، کیونکہ یہ فیصلے ان کے حق میں ہو رہے ہیں۔ اگر آپ آئین اور قانون کی بات کریں، آئین اور قانون کی سپرمیسی کی بات کریں، اور کہیں کہ اس ملک میں رول آف لا ہوگا، ہم آئین اور قانون کے مطابق فیصلے دیں گے، تو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ مفاد عامہ نہیں ہے، یہ ان کی انفرادی حیثیت ہو گئی ہے جی۔ ٹھیک۔ اگلا اعتراض یہ لگا کہ درخواست گزار نے واضح نہیں کیا کہ درخواستوں میں کون سا مفاد عامہ کا سوال ہے۔ درخواست گزار نے نہیں بتایا کہ ایسے کون سے بنیادی حقوق متاثر ہوئے کہ آرٹیکل 184(3) کا دائرہ کار استعمال ہو۔ بنیادی حقوق کی بات کرتے ہیں تو ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلے دینا یہ بنیادی حقوق میں شامل نہیں ہے۔ آئین اور قانون کے مطابق فیصلے دینا، بنیادی حقوق جہاں پر متاثر ہو رہے ہوں، یہاں پر انہیں جوتے کی نوک پر رکھا جا رہا ہو، چادر چاردیواری کا تقدس پائمال ہو رہا ہو، روزانہ کی بنیادوں پر لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہو، لوگوں کے کاروبار کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہو، لوگوں کو اغوا کر کے من پسند فیصلے کروائے جا رہے ہیں، اور ہائی کورٹ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ دے کے یہ تو ہمارا آئین کہتا ہے کہ یہ تو صریحاً بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، آئین اس بات کی اجازت نہیں دیتا، تو یہ بنیادی انسانی حقوق کے زمرے میں نہیں آتا جی۔ ان کے مطابق بنیادی انسانی حقوق کے زمرے میں وہی آتا ہے کہ یہاں پر جو مرضی ہو چلے، طاقتور جو مرضی کریں، خنجر کی نوک پر انہیں کوئی نہ پوچھے۔ آگے ہے جی، درخواست گزاروں نے ذاتی رنجش پر آرٹیکل 184(3) کے غیر معمولی دائرہ کار کے تحت درخواستیں دائر کی۔ اب ذاتی رنجش کیا ہو سکتی ہے ان کی جی؟ وہ کہتے ہیں کہ ملک میں رول آف لا ہو، وہ کہتے ہیں کہ ملک میں آئین اور قانون کے مطابق فیصلے ہوں، وہ کہتے ہیں کہ جو فیصلے دیے جائیں وہ کسی کی مرضی اور منشا کے مطابق نہ دیے جائیں، وہ آئین اور قانون کے مطابق دیے جائیں، تو اس میں ذاتی رنجش کہاں سے آ گئی؟ یہ یعنی کہ جو بھی انسان اس ملک میں رول آف لا کی بات کرتا ہے، آئین و قانون کی بات کرتا ہے، اس کو آپ ذاتی رنجش کہیں گے؟ اور جو کہے کہ ٹھیک ہے جی، آپ کہیں کہ دن کے 12 بجے، آپ کہیں کہ رات 12 بجے، تو ہم کہیں کہ ٹھیک ہے جی، رات کے 12 بج چکے ہیں، گپ اندھیرا چھایا ہوا ہے، تو یہ نہیں ہو سکتا نا۔ اب ذی شعور انسان ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ وہ دن کو دن کہے گا، رات کو رات کہے گا نا۔ تو بیچ میں یہ ہے جی ذاتی رنجش والا معاملہ۔ سپریم کورٹ کا ذوالفقار مہدی بنام PIA کے ذاتی رنجش کی بنیاد پر آرٹیکل 184(3) کی درخواست دائر کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ یہ ذوالفقار مہدی صاحب نے ایک درخواست دائر کی تھی، اس کا حوالہ دیا انہوں نے کہ یہ 184(3) کا جو ہے وہ ذاتی رنجش کی بنیاد پر آرٹیکل 184(3) درخواست دائر کرنے کی اجازت نہیں دیتا، لہٰذا ہم یہ درخواست واپس کرتے ہیں جی کہ آپ یہ درخواست لے جائیں، اور اس کو اعتراضات جو عائد کیے گئے ہیں اس کو دور کر۔ میں تو سب سے پہلے اس بات پر مجھے حیرانگی ہوئی
اس بات پر کہ وہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز ہیں جو کئی فیصلے دے چکے ہیں آئین اور قانون کے مطابق. فیصلوں پر تنقید بھی ہوتی ہے، فیصلوں پر تحسین بھی ہوتی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن ایک ایسا شخص جس کے پاس آئین اور قانون نام کی کوئی چیز ہی نہیں، وہ ڈگری نہیں رکھتا، کیا پتہ ہوگی ڈگری، لیکن بھائی جو دفتر میں بیٹھا ہوتا ہے، جو پریکٹس نہیں کرتا، وہ اعتراضات ٹھوک دیتا ہے. ماہر قانون ہے نا وہ، ان پہ اعتراضات ٹھوک دیتا ہے، کہتا کہ آپ درخواست واپس لے جائیں. یہ کوئی ایسی بات ہے کہ یہاں پر میں نے جس طرح پہلے بتایا کہ پردے کے پیچھے بیٹھے ہوئے شاید کچھ چہرے اشکار ہو جاتے، اس لیے سے کھلی عدالت میں نہیں لگایا گیا، کیونکہ وہاں پر ججز سے خود دلائل دینے تھے، اور جب ججز خود دلائل دیتے یہاں پر تو پھر کئی چہروں سے نقاب اترتا، اس لیے انہوں نے واپس بھیج دیا. آگے وہی کہانی انہوں نے لکھی، ججز نے آئینی درخواست دائر کرنے کے ٹھوس وجہ بیان کی، نہ نوٹسز کے لیے فرق. اب ٹھوس وجہ کیا بیان کرتے تھی، انہیں گھر بھیج دیتے، آپ تو ٹھوس وجہ نہیں تھی. عجیب و غریب کے مزکہ خیز قسم کے اعتراضات عائد کیے گئے. بہرحال اب کل آنے والا جو کل ہے اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ایک بار پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئیں گے، فوٹیجز بنے گی، کلپ وائرل ہوں گے اور طاقتور تصویریں سامنے آئیں گی، امیجز سامنے آئیں گے. پھر اس کے بعد لائم لائٹ میں سارا معاملہ آئے گا. یہ سسٹم جو بھی قدم اٹھاتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ جی ہم دوسرے کو ٹریپ کر رہے ہیں، یہ خود اس ٹریپ میں آ رہا ہے، اور جو بھی سٹیپ لیتا ہے وہ الٹا ان کے گلے میں پڑ جاتا ہے. مصطفیٰ نواز کھوکھر والی درخواست پر آتے ہیں. وہ اصل میں درخواست یہ تھی کہ یہاں پر ناظرین آپ جانتے ہیں کہ 25 اکتوبر کو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی یحییٰ خان صاحب حلف اٹھاتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم آنے کے بعد. یہ بھی ایک آپ اس چیزوں سے بخوبی آگاہ ہیں کہ کس طرح انہیں کہا گیا، کون کسے پہلے بلایا گیا، کون نہیں گیا، پھر انہیں بلایا گیا. بلانے سے پہلے یہ وہاں پر موجود تھے، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے جو کچھ آپ کہیں گے میں وہی کروں گا، اور پھر چیف جسٹس آف پاکستان بنتے ہیں. تو یہ ہوتا ہے کہ جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور، ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت جو کمیٹی ہوتی ہے وہ ویلیڈیٹی ہوتی ہے، اس کی وہ ابھی تک ختم نہیں ہو رہی ہوتی ہے، اس کو وہ جو فیصلہ کرتی ہے کمیٹی اس کے مطابق سارا کچھ ہو رہا ہوتا ہے. وہاں پر پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے مطابق کمیٹی فیصلہ کرتی ہے 30 اکتوبر کو جی کہ ایک فل کورٹ تشکیل دی جائے اور اس پر 26ویں آئینی ترمیم کو سنا جائے. اس تناظر میں بعد ازاں وہ منٹ سامنے آتے ہیں، خط لکھا جاتا ہے، پھر مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب درخواست دائر کرتے ہیں کہ جی اس فیصلے کی روشنی میں اس درخواست کو انٹرٹین کیا جائے اور فل کورٹ تشکیل دی جائے، سنا جائے. اب اس پر اعتراضات لگتے ہیں، وہ کہا جاتا ہے کہ جی نہیں. اب یہاں پر جب چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ خان کا ایک خط سامنے آتا ہے، وہ 30 اکتوبر کی بات کرتے ہیں، پھر نومبر کی بات کرتے ہیں کہ کمیٹی نے فیصلہ کیا. اب دیکھیں پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی ویلیڈیٹی کے مطابق جو کمیٹی ہوتی ہے اس کے مطابق اکثریت کی بنیاد پر فیصلہ کیا جاتا ہے. ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ جب وہ کمیٹی بنی تھی تو جسٹس منصور شاہ اور قاضی فائز عیسیٰ جب فیصلے کیا کرتے تھے تو جسٹس اعجاز الحسن خط لکھا کرتے تھے، ان کی باتوں کو نہیں سنا جایا کرتا تھا، وہ خط بھی لکھا کرتے تھے، اور یہاں سے جواب ملتا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ چونکہ اس میں جمہوریت کی بات ہے جی اور جمہوریت میں فیصلہ کیا ہے 2 رکنی کمیٹی نے اکثریت کے ساتھ، لہٰذا یہ کیس فلاں بینچ کے سامنے لگے گا اور یہ درخواست فلاں بینچ کے سامنے لگے گی اور اس کو اس کے مطابق سنا جائے گا. لیکن وہاں پر جسٹس یحییٰ خان نے جو چیف جسٹس آف پاکستان بنے ہوتے ہیں وہ اس کو جو فیصلہ دیتی ہے وہ کمیٹی اس کو سرے سے سنتے ہی نہیں ہے، کوئی فیصلہ ہی دیتے 26ویں آئینی. وہ فیصلہ کیسے دیتے 26ویں آئینی ترمیم پر فل کورٹ کیسے اس کی تشکیل کرتے؟ کیونکہ سب سے بڑے بینیفیشری جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں جسٹس یحییٰ خان افریدی، تو وہ کیسے اپنے خلاف خود فل کورٹ کی تشکیل دیتے؟ فل کورٹ تشکیل دی جاتی تو 26ویں آئینی ترمیم ٹک نہ پاتی وہاں پر. لیکن چونکہ ہٹو چلو پروٹوکول V8 گاڑیاں پتہ نہیں کیا کیا دستے جیمر لگے ہوئے، یہ سارا پروٹوکول اور یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں تو مراد کوئی نہیں چھوڑتا، لہٰذا کنٹروورسی در کنٹروورسی چلتی ہے اور معاملات. اور پھر جس طرح عدلیہ کے ساتھ جو کھلواڑ کیا جاتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح ہوا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ہی ہوا ہے.
बहरहाल मुस्तफा नवाज खोखर साहब की दरख्वास्त पर भी इतराज़ात लगाकर उसे वापस कर दिया गया। नाज़रीन, आते हैं अपनी उस खबर की तरफ जिसमें CM पंजाब मरियम सफदर अवान साहिबा ने कहा है कि हाथ खड़े किए जी कि मेरे पास अख्तियार नहीं, ये मामला मैं नहीं कर सकती, ये मेरी अख्तियार से बाहर है। वैसे तो रोज़ाना बयान देती हैं वो किस्सा पारीना रोज़ाना बनाती है इमरान खान साहब को। वो रोज़ाना कोई एक तो होता है ना, कोई इंसान किसी से मुकालमा कर रहा होता है, किसी से गुफ्तगू कर रहा होता है और वो बड़ा मुकालमा कोई अच्छा होता है, गुफ्तगू अच्छी होती है, लेकिन मरियम नवाज़ जब किसी से मुकालमा करती हैं, गुफ्तगू करती हैं, तो उन्हें ये पता नहीं हो रहा होता कि मैंने पिछला जो लफ्ज़ कहा है, जुमला कहा है, उससे आगे जुमला होता है बिल्कुल सरहियन उसके उल्ट होता है। जैसे यहाँ पर लाहौर हॉस्पिटल में एक कैंसर के हवाले से कहा गया जी कि पता नहीं 60 मिनट में कोई इलाज होता है। पता नहीं, साइंसदान भी हैरान होंगे कि ऐसी कौन सी मरियम नवाज़ इतनी बड़ी साइंटिस्ट है जिसने ये कोई नया तरीका ईजाद किया है। वो वहाँ पर उसके सामने वहाँ पर एक वीडियो क्लिप वायरल होता है कि वो एक मरीज से पूछती है जी कि आपकी सर्जरी के बगैर आपका इलाज हो गया, कैसा लगा, तकलीफ तो नहीं हुई? नहीं, कैसा लगा? उसने कहा जी बहुत अच्छा लगा। फिर अगला ही जुमला वो कहती है कि अच्छा सर्जरी जब आपकी हुई तो तकलीफ तो नहीं हुई। ये मोहतरमा मरियम नवाज़ ये कहती हैं। उनसे रब्ता किया जी, ये शेर अरबाब अली खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर असम्बली है, कौमी असम्बली। उन्होंने कहा कि उन्होंने ये ख़बर दी कि CM खैबर पख्तूनख्वा यानी कि अली अमन गंडापुर ने मरियम नवाज़ साहिबा से रब्ता किया है। उन्हें कहा है कि मैं अडयाला जेल में इमरान खान साहब से मिलना चाहता हूँ, आप कोई किरदार अदा करें और हमारी मुलाकात को मैनेज करवाया जाए, इसको मुमकिन बनाया जाए। तो पता ये चलता है जी, आगे से जवाब मिलता है कि मैं इस मामले में बिल्कुल बेअख्तियार हूँ। हालांकि अडयाला जेल जो है वो पंजाब हुकूमत के मातहत है, उसके अंडर है। वहीं पर रावलपिंडी में अडयाला जेल सेंट्रल जेल का इससे पहले कहा करते होते थे, वो कहती है कि मैं बेअख्तियार हूँ, मैं इस मामले में कुछ नहीं कर सकती। उन्होंने हाथ खड़े कर दिए। और ये वही मरियम नवाज़ है जो जलसों में कहती हैं जी कि इमरान खान किस्सा पारीना बन गया। और जब ये गुफ्तगू करती हैं तो फिर ये होता है कि सलीम बुखारी साहब, नाज़रीन आप जानते हैं कि वो हमेशा से मदासराई करते हैं नून लीग की, नवाज शरीफ की, शरीफ बरदरान की और इमरान खान साहब के कट्टर मुखालिफ। वो ये कहते हैं कि ये जो किस्सा पारीना की बात करती है मरियम नवाज़, ये खुद को वो गालिब का शेर है ना, दिल बहलाने के लिए। अच्छा, शेर व शायरी से मुझे शुगफ नहीं है, लेकिन इस तरह का कोई शेर है कि अगर आप खुद को तसल्ली दे रही है, खुद को बहला रही है तो ये अच्छी बात है, लेकिन आप जिस दिन ग्राउंड में जाएंगी, इंतखाबात होंगे, तो इमरान खान तो आपकी मंजी थल्ले डांग फेर देगा जनाब, क्योंकि ग्राउंड रियलिटी कुछ और है। तो वो यूं तो वो कहते हैं कि हमारे पास बहुत इख्तियार है, हम ये हैं वो हैं। मुझे मतीउल्लाह जान साहब का एक ट्वीट बड़ा पसंद आया। उन्होंने ट्वीट किया जब इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर हुई, तो कहा गया कि इमरान खान साहब का ट्विटर अकाउंट बंद किया जाए। तो मतीउल्लाह जान साहब ने एक ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब की मुल्क में कोई नहीं सुनता, तो वो इमरान खान साहब का ट्विटर कहाँ से बंद करवाएंगे। मतीउल्लाह जान साहब ने ये ट्वीट किया और ऐसा ही कुछ यहाँ पर सारा कुछ हो रहा है। तो नाज़रीन, ये थी अपडेट जो मैंने आपके सामने रखी है। इंशाअल्लाह मज़ीद अपडेट के साथ अगले व्लॉग में दोबारा हाज़िर होंगे। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।